रसूल करीम ने अपनी फौज की ये हालत देखी तो आप सुन्न होके रह गए। आप भागने वालों के रास्ते में खड़े हो गए। आपके साथ 9 सहाबाए किराम थे। उनमें 4 काबिले जिक्र हैं: हजरत उमर, हजरत अब्बास, हजरत अली और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा। मुसलमानों, रसूल करीम ने बुलंद आवाज से ललकारना शुरू कर दिया। कहाँ जा रहे हो? मैं इधर खड़ा हूँ। मैं जो अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे देखो। मैं मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला यहाँ खड़ा हूँ। मुसलमान हजूर के करीब से भागते हुए गुजरते जा रहे थे। आपकी कोई नहीं सुन रहा था। खालिद बिन वलीद कहीं नजर नहीं आ रहे थे। वो आगे कहीं बेहोश पड़े थे। इतने में कबीला हवाजन के कई आदमी ऊंटों और घोड़ों पर सवार भागते हुए मुसलमानों के ताकुब में आए। उनके आगे एक शुतर सवार था जिसने झंडा उठा रखा था। हजरत अली ने एक मुसलमान को साथ लिया और उस शुतर सवार अलमबरदार के पीछे दौड़ पड़े। करीब जाकर हजरत अली ने उसके ऊंट की पिछली टांग पर तलवार का वार करके टांग काट दी। ऊंट गिरा तो सवार भी गिर पड़ा। हजरत अली ने उसके उठते ही उसकी गर्दन साफ काट दी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक टेकरी पर जा खड़े हुए। दुश्मन के कई आदमियों की ललकार सुनाई दी। वो रहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कत्ल कर दो। तारीख में उन आदमियों को कबीला सकीफ के लिखा गया है जो अपने आदमी की ललकार पर उस टेकरी पर चढ़ने लगे जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े थे। सहाबाए किराम जो आपके साथ थे इन आदमियों पर टूट पड़े। मुख्तसर से मारके से वो भाग निकले। उनमें से कोई भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ना पहुंच सका। मैं मालिक बिन औफ से शिकस्त नहीं खाऊंगा, रसूलुल्लाह ने कहा। वो इतनी आसानी से कैसे फतह हासिल कर सकता है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौज को बिखरते और भागते तो देख ही लिया था। आप दुश्मन को भी देख रहे थे, बल्कि दुश्मन को ज्यादा देख रहे थे। आपकी अस्करी हिस्स ने महसूस कर लिया कि मालिक बिन औफ अपने पहले भरपूर और कामयाब वार पर इस कदर खुश हो गया है कि उसे अगली चाल का ख्याल ही नहीं रहा। वो इस्लामी फौज की भगदड़ और अफरा तफरी की पसपाई से फायदा नहीं उठा रहा था। हुजूर को तवक्को थी कि मालिक बिन औफ की मुत्तहिदा फौज मुसलमानों के ताक्कुब में आएगी, लेकिन ताक्कुब में दुश्मन के जो आदमी आए थे वो तादाद में थोड़े और गैर मुनज्जम थे। उसके अलावा हुजूर अकरम ने अपने हरावल दस्ते को पीछे आते भी देखा था और आपने मालूम भी किया था कि हरावल के कितने आदमी शहीद और जख्मी हुए हैं। आपको बताया गया कि कई एक मुजाहिदीन, घोड़े और ऊंट भी जख्मी हुए हैं, शहीद एक भी नहीं हुआ। र- इससे रसूल करीम ने ये राय कायम की कि ये दुश्मन तीर अंदाजी में अनाड़ी है और जल्दबाज भी है। इतने ज्यादा तीर अंदाजी किसी को जिंदा न रहने देती। हजूर अकरम ने अपने पास खड़े सहाबाए किराम पर नजर डाली। आपकी नजरें हजरत अब्बास पर ठहर गईं। हजरत अब्बास की आवाज गैर मामूली तौर पर बुलंद थी, जो बहुत दूर तक सुनाई देती थी। जिस्म के लिहाज से भी हजरत अब्बास कवी हैकल थे। अब्बास, हुजूर अकरम ने कहा, तुम पर अल्लाह की रहमत हो। मुसलमानों को पुकारो, उन्हें यहाँ आने के लिए कहो। ए अंसार, हजरत अब्बास ने इंतहाई बुलंद आवाज में पुकारना शुरू कर दिया। ए अहले मदीना, ए अहले मक्का, आओ, अपने रसूल के पास आओ। हजरत अब्बास कबीलों के और आदमियों के नाम ले लेकर पुकारते रहे और कहते रहे कि अपने रसूल के पास, अपने अल्लाह के रसूल के पास आओ। सबसे पहले अंसार आए। उनकी तादाद मामूली थी, लेकिन एक को देखकर दूसरा आता चला गया। मक्का के कुछ दूसरे कबीलों के लोग भी आ गए। उनकी तादाद 100 हो गई। रसूल करीम ने देखा कि कबीला हवाजन के बहुत से आदमी पसपा होते मुसलमानों की तरफ दौड़े आ रहे थे। आपने इन 100 मुजाहिदीन को दुश्मन के इन आदमियों पर हमला करने का हुक्म दिया। मुजाहिदीन उनके अकब से उन पर टूट पड़े। हवाजन के आदमी बौखला गए और मुकाबले के लिए संभलने लगे, लेकिन मुजाहिदीन ने उन्हें संभलने की मोहलत न दी। उनमें से बहुत से भाग निकले। उनके जख्मी और हलाक होने वाले पीछे रह गए। वो तो अचानक ऐसे हालात पैदा हो गए थे कि मुजाहिदीन में भगदड़ मच गई थी, वरना वो हमेशा अपने से कई गुना ज्यादा दुश्मन से लड़े और फातह और कामरान रहे थे। उन्होंने देखा कि अब्बास की पुकार पर मुसलमान रसूल अकरम के हुजूर इकट्ठे हो रहे हैं और दुश्मन मुसलमानों के छोटे से गिरोह के जवाबी हमले को भी बर्दाश्त नहीं कर सका। और उन्होंने ये भी देखा कि हवाजन और सकीफ उनके ताकुब में नहीं आ रहे, तो कई हजार मुजाहिदीन वापस आ गए। रसूल अकरम ने उन्हें फौरन मुनज्जम किया और दुश्मन पर हमले का हुक्म दिया।
خالد بن ولید لاپتہ تھے، کسی کو ہوش نہیں تھا کہ دیکھتا کون لاپتہ ہے اور کون کہاں ہے۔ وہی تنگ گھاٹی جہاں مجاہدین پر قہر ٹوٹا تھا، اب متحدہ قبائل کے لیے موت کی گھاٹی بن گئی۔ قبیلہ ہوازن چونکہ سب سے زیادہ لڑاکا قبیلہ تھا، اس لیے اسی کے آدمیوں کو آگے رکھا گیا تھا۔ یہ لوگ بلا شبہ ماہر لڑاکے تھے، لیکن مسلمانوں نے جس قہر سے حملہ کیا تھا اس کے آگے ہوازن ٹھہر نہ سکے۔ مسلمان اس خفت کو مسلمان اس خفت کو بھی مٹانا چاہتے تھے جو انہیں غلطی سے اٹھانی پڑی تھی۔ یہ دست بدست لڑائی تھی۔ مجاہدین نے تیغ زنی کے جو جوہر دکھائے کہ ہوازن گر رہے تھے یا مارکے سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ رسول اکرم مارکے کے قریب ایک بلند جگہ کھڑے تھے۔ آپ نے للکار للکار کر کہا، انا النبی لا کذب، انا انا ابن المطلب، یہ جھوٹ نہیں کہ میں نبی ہوں، میں ابن عبد المطلب ہوں۔ حوازن پیچھے ہٹتے چلے جا رہے تھے۔ وہ اب وار کم کرتے اور وار روکتے زیادہ تھے۔ ان کا دم خم ٹوٹ رہا تھا۔ ان کے پیچھے قبیلہ ثقیف کے دستے تیار کھڑے تھے۔ مالک بن عوف نے چلا چلا کر حوازن کو پیچھے ہٹا لیا۔ قبیلہ ثقیف کے تازہ دم لڑاکوں نے حوازن کی جگہ لے لی۔ مسلمان تھک چکے تھے اور ثقیف تازہ دم تھے، لیکن مسلمانوں کو اپنے قریب اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی اور للکار نیا حوصلہ دے رہی تھی۔ مسلمانوں کی تلواروں اور برچھیوں کی ضربوں میں جو قہر اور غضب تھا، وہ ان کے نعروں اور للکار میں اور جو گرج اور کڑک تھی، اس نے ثقیف پر دہشت طاری کر دی۔ ثقیف کے لڑاکے جو عرب میں خاصے مشہور تھے تیزی سے پیچھے ہٹنے لگے۔ پھر ان کے اونٹوں اور گھوڑوں نے بھگدڑ بپا کر دی۔ اس سے دشمن میں وہی کیفیت پیدا ہو گئی جو گھاٹی میں صبح کے وقت مسلمانوں میں پیدا ہو گئی تھی۔ حوازن بڑی بری حالت میں پیچھے کو بھاگے تھے۔ اب ثقیف بھی پسپا ہوئے تو ان کے اتحادی قبائل کے حوصلے لڑے بغیر ہی ٹوٹ گئے۔ وہ افراتفری میں بھاگ اٹھے۔ مالک بن عوف تنگ راستے سے دور پیچھے حوازن کے بھاگے ہوئے دستوں کو یکجا کر رہا تھا۔ اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ جارحانہ کاروائی سے منہ موڑ چکا ہے اور اپنے دستوں کو دفاعی دیوار کے طور پر ترتیب دے رہا ہے۔ رسول اللہ نے یہ ترتیب دیکھی تو آپ اپنے لشکر کی طرف پلٹے۔ آپ نے دیکھا کہ جو مجاہدین صبح کے وقت بھاگ گئے تھے وہ سب واپس آ گئے ہیں۔ حضور نے حکم دیا کہ گھوڑ سواروں کو آگے لاؤ۔ ذرا سی دیر میں سوار پیادوں سے الگ ہو گئے۔ آپ نے سواروں کو ایک خاص ترتیب میں کر کے حکم دیا کہ حوازن کو سنبھلنے اور منظم ہونے کا موقع نہ دو اور برق رفتار حملہ کرو۔ ان سواروں میں بنو سلیم کے وہ سوار بھی شامل تھے جن پر سب سے پہلے تیروں کی بوچھاڑیں آئی تھی، اور مسلمانوں کی جمعیت پارا پارا ہو گئی تھی، لیکن بنو سلیم کا کمانڈر ان کے ساتھ نہیں تھا۔ وہ تھے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، جو ابھی تک کہیں بے ہوش پڑے تھے۔ رسول اکرم نے اس سوار دستے کی قیادت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کی اور انہیں حکم دیا کہ آگے جو درہ ہے اس پر مالک بن عوف قبضہ کیے بیٹھا ہے، اسے درے سے بے دخل کر دو۔ رسول کریم نے جنگ کی کمان اپنے دستے مبارک میں لے لی تھی۔ آپ کے اشارے پر زبیر بن عوام نے ایسا برق رفتار اور جچا تلا ہلا بولا کہ حوازن جو ابھی تک بکھلائے ہوئے تھے مقابلے میں جم نہ سکے اور درے سے نکل گئے۔ درہ خاصا لمبا تھا۔ رسول اکرم نے زبیر کے دستے کو درے میں ہی رہنے دیا اور حکم دیا کہ اب درہ جنگی اڈا ہوگا۔ آپ نے دوسرا سوار دستہ آگے کیا جس کے کمانڈر ابو عامر تھے۔ حضرت حضور اکرم نے ابو عامر کے سپرد یہ کام کیا کہ اوتاس کے قریب متحدہ قبائل کا جو کیمپ ہے اس پر حملہ کرو۔ خالد خالد یہاں ہے، کسی نے بڑی دور سے للکار کر کہا، یہ پڑا ہے۔ رسول اکرم دوڑے گئے اور خالد تک پہنچے۔ خالد ابھی تک بے ہوش پڑے تھے اور آپ خالد کے پاس بیٹھ گئے اور ان کے سر سے پاؤں تک پھونک ماری۔ خالد نے آنکھیں کھول دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی۔ خالد اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہیں جو تیر لگے تھے وہ گہرے نہیں اترے تھے، یہ تیر نکال لیے گئے اور بڑی تیزی سے مرہم پٹی کر دی گئی۔ یا رسول اللہ، خالد نے کہا، میں لڑوں گا، میں لڑنے کے قابل ہوں۔ رسول خدا نے خالد بن ولید کے جسم میں اور ان کی روح میں سحر پھونک دیا تھا۔ آپ نے خالد سے کہا کہ زبیر کے سوار دستے میں شامل ہو جاؤ، تم ابھی کمان نہیں لے سکو گے۔ خالد ایک گھوڑے پر سوار ہو گئے، ان کے کپڑے خون سے لال تھے۔
انہوں نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور زبیر کے سوار دستے میں شامل ہو گئے۔ انہوں نے زبیر سے پوچھا، کیا حکم ہے؟ زبیر نے انہیں بتایا کہ حوازن کے خیمہ گاہ پر حملہ کرنا ہے جو اوتاس کے قریب ہے، لیکن یہ حملہ ابو عامر کریں گے۔ اوتاس وہاں سے کچھ دور تھا۔ مالک بن اوف نے حوازن دستے کو وہاں تک ہٹا لیا اور اسے اپنی خیمہ گاہ کے ارد گرد پھیلا دیا تھا۔ یہ دفاعی حصار تھا جس کی حوازن کے کیمپ کے گرد ضرورت اس لیے تھی کہ وہاں وہ ہزاروں عورتیں، بچے اور مویشی تھے جنہیں قبیلہ حوازن کے سپاہی اپنے ساتھ لائے تھے۔ مالک بن عوف نے تو یہ سوچا تھا کہ حوازن اپنی عورتوں اور بچوں کو اپنے ساتھ دیکھ کر زیادہ غیرت مندی اور بے جگری سے لڑیں گے، مگر اب یہ صورت پیدا ہو گئی تھی کہ درید بن سما مالک بن عوف کو برا بھلا کہہ رہا تھا کہ اس کے منع کرنے کے باوجود مالک عورتوں کو ساتھ لے آیا تھا۔ ان کے لیے اب اپنے اہل و عیال اور مویشیوں کو مسلمانوں سے بچانا محال دکھائی دے رہا تھا۔